अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम द रियल ट्रुथ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ मलिक। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में मेरे मेहमान हैं एडिशनल आईजी इन्वेस्टिगेशन पंजाब शहज़ादा सुल्तान। पूछेंगे हम उनसे इन्वेस्टिगेशन के मामलात के हवाले से। सर, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती टाइम दिया। थैंक यू वेरी मच फॉर। सर, कैसी चल रही है पंजाब में इन्वेस्टिगेशन और उसके मामलात? अल्हम्दुलिल्लाह इन्वेस्टिगेशन जो है अच्छी चल रही है। हम उसको दिन रात इम्प्रूव करने की कोशिश में हैं। इन्वेस्टिगेशन मुश्किल काम है, उसके बहुत सारे चैलेंजेस भी हैं, और सबसे बड़ा जो मसला है इन्वेस्टिगेशन में जो हम एज़ पुलिस ऑफिसर और एज़ इन्वेस्टिगेटर्स फेस करते हैं वो होता है झूठ की आमेज़िश। अच्छा। आज का जो प्रोग्राम है आपका, वो बिल्कुल उसका नाम ही रियल ट्रूथ है। तो मैं ये समझता हूँ कि ट्रूथ जो है ये हमारा सेवियर है। जब शहरी तफ्तीश में आके सच बोलेंगे और एफआईआर करवाते हुए सच लिखवाएंगे तो उससे मुकदमात को फ़ायदा होगा और उसमें इंसाफ में भी इजाफा होगा। लेकिन सर, सच कौन लिखवाए? सर, एक पूरी तस्वीर बना देते हैं, फ़लाँ ने फ़लाँ किया, फ़लाँ ने ललकारा डाला, फ़लाँ ने टांगे पकड़ी, फ़लाँ ने बाजू पकड़ा। वो कहते हैं कि बस को रहना नहीं चाहिए। मैं आपके इस चैनल के तवज्जुह से और प्रोग्राम के तवज्जुह से तमाम शहरियों से मुखातिब हूँ। इस मौके को फ़ायदा उठाते हुए मैं हर शहरी से जो थाना में आते हैं मुकदमा दर्ज कराने, उनको ये गुजारिश करूँगा कि सिर्फ वो लिखवाएं जो सच है। क्योंकि जब हम एफआईआर के अंदर कोई झूठ शामिल कर देते हैं, क्योंकि एफआईआर पुलिस वालों ने दर्ज करनी होती है शहरी के बयान पे, वो लिख के देता है या ज़ुबानी बयान देता है, फिर उसको पढ़ के सुनाया जाता है, तो एफआईआर का मतन थाने वाले ख़ुद तब्दील नहीं कर सकते। ठीक है। तो जो शहरी हमें लिख के देगा उस पर मनवन एफआईआर हो जाएगी। अगर उसके अंदर कत्ल का मुकदमा है फॉर एग्ज़ाम्पल, उसमें अगर वो 2 या 3 बेगुनाह बंदे शामिल कर देगा तो वो बंदे जो हैं उनको तो मसाइल होंगे ही, लेकिन वो मुकदमा जब अदालत में जाएगा तो उस मुकदमे के नाकाम होने के इम्कानात ज़्यादा हैं। अच्छा सर, उसमें बंदे तो वो छूट जाएंगे, उनके साथ साथ गुनाहगार को भी उसका फ़ायदा पहुंचेगा। जी बिल्कुल, आप सही फरमा रहे हैं। बहुत अच्छा आपने नुक्ता उठाया, मैं आपका मशकूर हूँ। ये वो बात है जो मुद्दई को और उसके घर वालों को समझ में नहीं आती कि जब बेगुनाह बंदे जो हैं किसी एफआईआर में से छूटते हैं तो उस एफआईआर का जो पूरा मजमून है, उसकी जो क्रेडिबिलिटी है या उसकी जो एतबारी हैसियत है वो मशकूक हो जाती है। और बाज़ दफ़ा शक का फ़ायदा जो है अदालतें देती हैं, ज़ाहिर कानून का हिस्सा है, तो शक का फ़ायदा मिल जाता है मुल्ज़मान को भी जो असल में मुजरम होते हैं, और वो भी छूट जाते हैं। इसलिए जो वे फॉरवर्ड है इन तमाम मसाइल का जो इलाज और हल है वो ये है कि सिर्फ़ उस बंदे का नाम एफआईआर में हो जो कि गुनहगार है। जो बेगुनाह है उसका नाम शामिल करने से आपकी पूरी एफआईआर के ऊपर बुरे असरात मुरतब होते हैं और गुनहगार भी छूट जाते हैं। अच्छा सर, ऐसा क्यों है माशराती तौर पे या हमारे रवैयों में ये चीज़ शामिल हो गई है कि भी जब तक हम सबको बांध नहीं लेंगे तब तक हमें सुकून नहीं, चैन नहीं आएगा। अगर बस जुर्म अगर इसने किया तो इसके साथ इसके पूरे ख़ानदान को बांध दिए। ऐसा क्यों है? मुआशरती रवैये हैं, और मेरा ये ख्याल है कि इन मुआशरती रवैयों को बदलने की ज़रूरत है। जब हमारे साथ कोई जुर्म सरजद हो जाता है या फॉर एग्ज़ाम्पल खुदा न खासा किसी फैमिली में कोई मर्डर हो जाता है, तो वो इतने दुख में होते हैं, इतने गुस्से में होते हैं कि उस दुख और गुस्से में वो ये भूल जाते हैं कि इंसाफ के क्या तकाज़े हैं। तो उसमें फिर वो हर उस शख्स के ऊपर पर्चा दर्ज करवा देते हैं, हर उस शख्स का नाम एफआईआर में लिखवा देते हैं जो कि नहीं होना चाहिए। तो वो जो दुख और गुस्सा है, जब आपके ऊपर कोई परेशानी या आफत आती है और आप उस गुस्से में कहते हैं कि यार जो कातिल है उसके भाई को भी हम नामज़द कर दें, उसके बाकी रिश्तेदारों को भी नामज़द कर दें, चचा को भी नामज़द कर दें, बाप को भी नामज़द कर दें, ये सारा जो रवैया है ये नाइंसाफ़ी पे मबनी है। चूँकि मुद्दई खुद नाइंसाफ़ी कर रहा होता है तो फिर अदालत से वो इंसाफ की तवक्को कैसे कर सकता है? उसका केस वो खुद ही ख़राब कर, फिर वो कहते हैं जी तफ्तीश ठीक तरीके से नहीं हुई, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने जो है वो पैसे ले लिए हैं। जितना ज़्यादा आपकी एफआईआर मुख्तसर होगी और जितनी वो हकीकत के करीब होगी उतने ज़्यादा इम्कानात हैं इंसाफ मिलने के। जितनी आपकी एफआईआर मुफस्सल होगी और जितनी हकीकत से दूर होगी, उसमें झूठ की आमेज़िश होगी, उतने ही उसके इम्कानात हैं कि उसमें इंसाफ
عدالتیں نہیں کر پائیں گی، کیونکہ عدالتیں دیکھتی ہیں سچ اور جھوٹ. عدالت دیکھتی ہے کہ یہ جو گواہ ہمارے پاس آیا ہے یہ سچ بول رہا ہے، یہ جھوٹ بول رہا ہے، یہ کریڈیبل ہے یا کریڈیبل نہیں ہے. تو گواہ کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ اس چیز پر کھڑی ہے کہ وہ صرف اس کا نام بتائے جو گنہگار ہے. جب اس میں وہ بے گناہ کا نام بھی بتا دیتا ہے، وہ بات عدالت کو ٹرائل کے دوران سمجھ آ جاتی ہے، تو کریڈیبلٹی جو ہے گواہ کی ختم ہو جاتی ہے. سر، ایک طویل عرصے سے آپ محکمہ پولیس کے ساتھ وابستہ ہیں، مختلف ادوار دیکھیں آپ نے، مختلف صوبوں میں، اضلاع میں آپ نے کمانڈ کی ہے. اپنے تجربے کی روشنی میں بتائیے گا کہ یہ جھوٹی ایف آئی آر کی شرح کیا ہے؟ کم وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کم ہو رہی ہے یا اضافہ ہو رہا ہے؟ میرا خیال ہے کہ کوئی بہت زیادہ تبدیلی ہم نے نہیں دیکھی ان 27 سالوں میں. جو جھوٹی ایف آئی آریں پہلے بھی ہوتی تھی جب ہم نوکری میں آئے تھے، اور اب بھی جھوٹ کی آمیزش ایف آئی آر میں کی جاتی ہے، تو کوئی بہت زیادہ میں نہیں سمجھتا کہ تبدیلی آئی. جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ سماجی رویے ہیں. جو آپ کا مدعی ہے، ایک جو شہری ہے، جب تک ہم یہ بات شہری کو باور نہیں کرائیں گے کہ ایف آئی آر میں بے گناہ بندے کو نامزد کرنے سے اس کا مقدمہ خراب ہو جائے گا، تو لوگ یہ کرتے رہیں گے. تو آج کا آپ کا جو پروگرام ہے، اس میں میری جو آنے کی ایک وجہ اور میرا یہ جو بات کرنے کا مقصد ہے، یہ پیغام ہر شہری تک پہنچانا ہے کہ ایف آئی آر جب آپ تھانے میں درج کرانے کے لیے تشریف لائیں تو وہی لکھیں جو سچ ہے. اچھا سر، ایف آئی آر ہو گئی. ایف آئی آر میں ابتدائی طور پہ اگر نہیں پتہ چلتا کہ ملزم کون ہے، جرم کرنے والا کون ہے، تو نامعلوم افراد کو کر دیا. بعد میں ایک لفظ ہے تتیمہ. تتیمہ بیان میں وہ جس کو چاہے نامزد کر دیتا ہے، اور جب وہ نامزد کرتا ہے وہ پھر اس کی گرفتاری پہ اصرار کرتا ہے کہ اس کو پکڑ لے، اس کو جھکڑ لے، اس کی تفتیش کرے. تو اس پہ قانون کیا کہتا ہے؟ اور اس پہ گزشتہ دنوں آپ کی طرف سے بھی یہ بات سامنے آئی کہ اب تتیمہ بیان پہ گرفتاری نہیں ہوگی. اس میں عدالت کا واضح طور پہ ایک سٹانس ہے. سپریم کورٹ کی ججمنٹس بھی موجود ہیں، ہائی کورٹس جو ہیں ہماری معزز عدالتیں، ان کی ججمنٹس موجود ہیں. تتیمہ بیان بذات خود اپنی ذات میں کوئی غلط چیز نہیں ہے. مثلا تفتیش کے دوران کوئی بھی گواہ آ کر شہادت جو ہے وہ اگر اس کے پاس موجود ہے تو وہ آ کے شہادت دے سکتا ہے. اور اس کا جو بیان ہے وہ سی آر پی سی کی ایک دفعہ ہے، اس کو ہم 161 کہتے ہیں، 161. اس کو 161 کا بیان ہم لیتے ہیں، وہ گواہ کا بیان ہوتا ہے. تو عدالتیں کہتی ہیں کہ جو مدعی تتیمہ بیان دیتا ہے اس کی بھی حیثیت 161 کے بیان سے زیادہ نہیں ہے، وہ کوئی ایف آئی آر کا حصہ نہیں ہے. اچھا. عام طور پہ شہری یہ سمجھتے ہیں کہ تتیمہ بیان، تتیمہ کا لفظی مطلب ہی سپلیمنٹ ہے، کہ یہ سپلیمنٹری ہے چونکہ، تو یہ شاید ایف آئی آر کا حصہ ہے. لیکن ایسی بات نہیں ہے. ایف آئی آر جب ایک دفعہ لانچ ہو جاتی ہے تو وہ ایک مکمل ڈاکیومنٹ ہے. اس کو مزید اس کے اندر کمی بیشی جو ہے وہ ہم نہیں کرتے، اور کیونکہ اس کو تبدیل کیے نہیں جا سکتا. اس کے بعد جو بھی بیان آئیں گے وہ ان کی حیثیت 161 کے بیان کی ہے. اب 161 کا بیان جو بھی شخص دے گا اس کے لیے اس بات کو ثابت کرنے کے لیے اس کے لیے شہادت چاہیے. تو عدالت یہی کہتی ہے کہ اگر ایک شخص صرف الزام لگاتا ہے مدعی کہ جی میرا جو بھائی ہے اس کا قتل اب مجھے پتہ چلا ہے، کسی مخبر نے بتایا ہے یا کسی دوست نے بتایا ہے کہ اصل میں اس میرے بھائی کا قاتل جو ہے مسٹر ایکس وائی زی ہے، تو اس ایکس وائی زی کو تتیمہ بیان میں نامزد کرنے کی آپ کو شہادت دینی پڑے گی. یعنی جو سورس ہے آپ کو کس نے بتایا اس گواہ کا بیان ہوگا. پھر یہ کہ اس ملزم کو اس وقوعے کے ساتھ کنیکٹ کرنے کی شہادت چاہیے. اگر آپ اس کو کنیکٹ نہیں کرتے، شہادت نہیں اس کی پرووائڈ کرتے، صفحہ مثل پر نہیں لے کے آتے، تو صرف اس بیان کے اوپر کسی کو گنہگار تصور کر کے گرفتار کرنا، یہ عدالتوں نے کہا ہے کہ یہ درست نہیں ہے. اچھا سر، تتیمہ بیان کے حوالے سے آپ کے ساتھ مزید بات ہوگی. ایڈیشنل آئی جی انویسٹیگیشن شہزادہ سلطان کے ساتھ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، لیکن یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन, दोबारा गुफ्तगू का सिलसिला वहीं से शुरू करते हैं जहां ब्रेक पे जाने से पहले हमने मुनक़ता किया था। अच्छा सर, ततीमा बयान पे बात हो रही थी, तो क्या आप समझते हैं कि इस जब आपकी तरफ से ये जो इक़दाम उठाया गया, इसके बाद सूरत हाल में बेहतरी आएगी? मुझे पूरा यकीन है कि ये बात जूं लोगों तक पहुंचेगी, उनको ये एहसास होगा कि ततीमा बयान जो है वो उनके केस को ख़राब भी कर सकता है। अच्छा, मिसाल के तौर पे मैं बग़ैर किसी बुनियाद के किसी को नामज़द कर दूं ततीमा बयान में और वो बात साबित ना हो जाए तो केस ख़राब हो जाएगा अदालत में जब जाएगा। तो इसमें ये है कि जो पुलिस अफसरान हैं उनके ऊपर बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। अच्छा, कि वो ततीमा बयान जब मुद्दई देने आता है तो उसका जो ततीमा बयान है दर्ज करें, तो उससे शहादत जो है उसका तकाजा करें कि हमें बताएं कि ये बात कैसे आपके सामने आई है। इस केस में जिसमें अदालत ने मुझे बुलाया था सर उसमें बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है और ये आपके इस चैनल के ज़रिए ये लोगों तक भी बात जानी चाहिए, तफ्तीशी अफसरान की तरफ भी जानी चाहिए, ये हमारी तरबियत का हिस्सा भी होना चाहिए। उसमें ये हुआ कि एक रॉबर पकड़ा गया। अच्छा, और उसकी तफ्तीश हो रही थी, पुलिस वाले कर रहे थे, तो उसने दौरान तफ्तीश इंकशाफ किया, जो मैंने मिसल पढ़ी कि जी मैंने वो कत्ल भी किया था। अब जो कन्फेशन होता है, जो एतराफ़ जुर्म है, तफ्तीश के दौरान पुलिस वाले के सामने अदालत में ये शहादत के तौर पे कबूल नहीं किया जाता। अच्छा, इस पे सज़ा नहीं हो सकती। अब पुलिस अफसर की ज़िम्मेदारी है कि उस इंफॉर्मेशन को आगे डेवलप करना, कि वो उससे फिर आगे सवाल करे कि अच्छा भाई आपने अगर ये कत्ल किया था तो आप उस तारीख को इस जाए वक़ूआ पे कैसे पहुँचे, आपके साथ और कौन कौन लोग थे, आपने कौन सी गाड़ी इस्तेमाल की, आपने कौन सी मोटरसाइकिल इस्तेमाल की, क्या दौरान सफ़र आपने किसी से फ़ोन पे बात की, वगैरह वगैरह। यानी बहुत सारी चीज़ों को इकट्ठा करें, बहुत सारी ऐसी इंफॉर्मेशन है जिसको वेरीफाई करने से शहादत सफ़ा मिसल पे आ जाएगी और बात साबित हो जाएगी। अगर वो अदालत में अपना बयान बदल भी देता है वो कातिल, तो इतनी शहादत मौजूद होगी कि जो उसको उस वक़ूए के साथ कनेक्ट कर दे। अगर आप एक मुलज़म को वक़ूए के साथ कनेक्ट नहीं करेंगे दौरान तफ्तीश तो उसको सज़ा मिल ही नहीं सकती। तो ये एक मेहनत है जो हर तफ्तीशी को करनी चाहिए। सिर्फ ततीमा बयान की बुनियाद पर गिरफ़्तार कर लेने से उसको सज़ा नहीं मिलेगी। तो ये एक इसमें करने वाला काम। लेकिन सर इसमें मुद्दई का भी तो प्रेशर है, मुद्दई का प्रेशर, अफसरान का खौफ, सज़ा का खौफ कि भाई अगर मेरी शिकायत ऊपर चली गई तो मैं कैसे जवाब दूंगा, क्योंकि मुद्दई तो मज़लूम है, चाहे वो गलत भी कर रहा है तो वो मज़लूम है। तो इस सूरत हाल में वो बेचारा तफ्तीशी तो दोनों तरफ से फंस रहा है। तफ्तीशी जो है उसकी जॉब बहुत मुश्किल है, लेकिन तमाम तफ्तीशी अफसरान जो मेरे जूनियर कोलीग्स हैं उनको मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि वो तफ्तीश के दौरान खौफ की बजाय हक़ और सच के साथ खड़े हों। अपने अफसरान को भी जो हकीकत हाल है वो बताएं, मुद्दई को भी हकीकत हाल बताएं। वजह ये है कि जो मुद्दई का प्रेशर है गिरफ़्तारी का, उसकी तो ख्वाहिश है कि बंदा गिरफ़्तार हो जाए, चाहे वो बेगुनाह है वो गिरफ़्तार हो जाए। उस केस के अंदर मोटिव्स हो सकते हैं, कोई पुरानी दुश्मनी हो सकती है, कोई शिकायत हो सकती है। असल में ये हमारा काम है, जो रियासत के लिए काम करने वाले लोग हैं, जो पब्लिक सर्वेंट हैं, जो तफ्तीशी अफसरान हैं, कि वो जो बेगुनाह है उसके भी राइट्स का ख्याल रखे। मैं ये समझता हूँ कि ये बिल्कुल नाजायज़ और गैर कानूनी होगा अगर एक बेगुनाह शख्स को आप गिरफ़्तार कर लें। इससे बड़ी नाइंसाफ़ी और ज़्यादती कोई नहीं हो सकती। अच्छा सर, एक तो हो गया ततीमा बयान, ये मेरा एक सवाल है, ये अभी बैठे बैठे मेरे जहन में आया, मैंने माजी में भी इसकी कुछ प्रैक्टिस देखी थी। एक FIR आप दर्ज करते हैं, चाहे वो नामज़द है, तो उसमें इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो है किसी भी जुर्म की, चाहे वो लोकल एंड स्पेशल लॉ है या कोई लेन देन का मामला है या कोई चेक का मामला है, उसमें इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर वो ये करता है कि वो मुलज़िम को गिरफ़्तार, पहली प्रायोरिटी ये है कि वो उसको गिरफ़्तार करता है, तफ्तीश का सिलसिला वो बाद में शुरू करता है। इस बारे में सर कानून क्या कहता है या इन्वेस्टिगेशन क्या कहती है? यूनिवर्सल प्रिंसिपल है, इंसाफ का तकाजा है। दुनिया के हर कानून के अंदर एक ही बात है, चाहे वो हमारा पाकिस्तान का कानून हो या दुनिया के किसी भी, क्योंकि एक देयर आर प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस। तो नेचुरल जस्टिस का एक प्रिंसिपल ये है कि मेरे ख़िलाफ़ अगर कोई सबूत या शहादत नहीं है तो मुझे गिरफ़्तार नहीं होना चाहिए। गोल्ड स्टैंडर्ड अच्छी पुलिसिंग का जो है गोल्ड स्टैंडर्ड वो ये है कि अगर
مجھے کسی ایف آئی آر میں نامزد کر دیا گیا ہے یا آپ کو کسی ایف آئی آر میں نامزد کر دیا ہے اور آپ کو اور مجھے پتا ہے کہ میں نے یہ قصور نہیں کیا، تو میں اپنے گھر رات کو آرام اور سکون سے سوؤں اس اعتماد کے ساتھ کہ پولیس مجھے گرفتار نہیں کرے گی۔ یہ گولڈ سٹینڈرڈ ہے گڈ پولیسنگ کا، اور گڈ انویسٹیگیشن کا بھی یہی گولڈ سٹینڈرڈ ہے کہ جب تک تفتیشی کو 100% یقین نہ ہو جائے اور اتنی ریزنیبل شہادت جس کو ہم ثبوت قابل گرفتاری کہتے ہیں اس کے پاس نہ آ جائے، وہ گرفتاری کا تحرک بالکل نہ کرے، کیونکہ ایف آئی آر میں نامزد ہونا کافی نہیں ہے گرفتاری کی۔ جی، ایف آئی آر میں تو بے گناہ بندے بھی نامزد ہو جاتے ہیں، تو یہ تفتیشی کی یہی تو ذمہ داری ہے، قانونی بھی اور اخلاقی بھی، کہ وہ تعین کرے کہ بندہ جو ہے اس کے خلاف کوئی ایسی شہادت ہے کہ جس سے میں اس کو گنہگار سمجھوں۔ اگر ایسی شہادت ملتی ہے تو ضرور گرفتار کرے، اس کی ڈیوٹی ہے، لیکن اگر اس کے خلاف کوئی شہادت نہیں ہے، کوئی ثبوت نہیں ہے، کسی نے اس کو بے گناہ ایف آئی آر میں نامزد کر دیا ہے، اس کا تو کوئی قصور نہیں ہے، تو پھر ہمیں اس بے گناہ بندے کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، مدعی کے ساتھ کھڑے نہیں ہونا۔ یہ تقریباً اس میں مماثلت تو ہے نا سر، جیسے وہ تتیمہ بیان والی ہم بات کر رہے تھے اور یہ بات کر رہے تھے، تو اس گولڈن اسٹینڈرڈ تک پہنچنے کے لیے آپ کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ تربیت، بار بار آپ کو تربیت کرنا پڑتی ہے اپنے آئی اوز کی، تفتیشی افسران کی، ان کو ٹریننگ کے دوران بار بار یہ بات بتانی پڑتی ہے، سمجھانی پڑتی ہے، لکھ کر یہ ہدایات دینا پڑتی ہیں، تو اسی طرح رویے تبدیل ہوتے ہیں۔ آپ درست فرما رہے ہیں کہ اس وقت جو پولیس کا جنرلی ایک تفتیشی کا یہی ہوتا ہے کہ مدعی پریشر ڈالتا ہے اس کے اوپر، افسران، سینئر افسران کے پاس جا کے شکایت کرتا ہے کہ دیکھیں ہمارے نامزد ایف آئی آر ملزمان ہیں اور تفتیشی نہیں پکڑ رہا، تو اس کی شکایت کرتا ہے، تو وہ پریشر میں جا کے ریڈ کرتا ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ غلط ہے۔ پریشر کو برداشت کرنا یہی تو اصل میں پولیس والے کا کام ہے۔ کیوں ہم پولیس والوں کو کہتے ہیں کہ جی ہم بڑے سٹرونگ ہوتے ہیں؟ اسی لیے ہم کہتے ہیں کیونکہ ہم اس طرح کے پریشر کو برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ جو پولیس والا اس طرح کا جو پریشر ہے غلط کام کرنے کا یا غلط گرفتاری کا پریشر جو تفتیشی برداشت نہیں کر سکتا، اس کو اپنے سینئر سے بات کر کے مدد لینی چاہیے کہ جی مجھے ناجائز میرے اوپر پریشر آ رہا ہے اور میں یہ بندہ بے گناہ ہے، اس کو گرفتار نہیں کروں گا۔ اچھا، اس سارے سسٹم میں کامیابی کے حصول کے لیے شہزادہ سلطان کے کیا گولز ہیں، کیا سوچ ہے کہ یار میں یہ کر جاؤں؟ ہے تو مشکل کام، لیکن یار یہ میں کر جاؤں بہت سو کا بھلا ہو جائے گا۔ میں بہت خوش ہوں گا اگر ہمارے نظام تفتیش میں 3 چیزیں ہم پولیس افسران مل کے کر لیں اور عوام کے ساتھ مل کے کر لیں۔ ایک تو یہ کہ ایف آئی آر جو ہے وہ مختصر ہو، وہ ایک بہت لمبی چوڑی داستان نہ ہو، مختصر ایف آئی آر ہو اور حقیقت پر مبنی ہو، اور بے گناہ بندے اس میں نامزد نہ کیے جائے۔ دوسری بات یہ کہ کوئی تفتیشی افسر کسی بے گناہ بندے کو گرفتار نہ کرے اور بے گناہ بندے کو اپنے گھر میں چین کی نیند سونے کی تسلی ہو، اسے اعتماد ہو اپنی پولیس پہ کہ پولیس والے مجھے بے گناہ ہوں گرفتار نہیں کریں گے۔ اور تیسری اور آخری بات کہ جب بھی کوئی نیا الزام دوران تفتیش صفحہ مثل پہ آئے کسی کی شخص کی جانب سے، چاہے وہ مدعی ہو چاہے وہ ملزم ہو، اس کی پوری تحقیق کر کے شہادت جمع کی جائے۔ تفتیشی کا کام صرف شہادت جمع کر کے عدالت کے سامنے پیش کرنا ہے۔ تفتیشی منصف نہیں ہے، تفتیشی جج نہیں ہے، اس نے شہادت جمع کرنی ہے۔ انویسٹیگیشن مینس کلیکشن آف ایویڈنس، اور اس کو عدالت کے سامنے پیش کرنا ہے۔ اچھا سر، بحیثیت ایڈیشنل آئی جی انویسٹیگیشن پنجاب، تھانے کی سطح، سرکل کی سطح، ڈویژن کی سطح اور ضلع کی سطح پہ انویسٹیگیشن کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے اور تفتیش کے سسٹم کو یکسو کرنے کے لیے کیا ترجیحات ہیں؟ تھینک یو ویری مچ۔ پہلے تو تھوڑا سا میں معیار کے بارے میں بات کر رہا ہوں، کیونکہ ہمارے پاس چینج آف انویسٹیگیشن کی ریکویسٹ آتی ہے 3rd اسٹیج کے اوپر۔ میں نے اپنا ڈیٹا اسٹڈی کیا اپنے آفس کا، ہم 100 میں سے صرف 20 مقدمات ایسے ہیں جن کی تفتیشیں چینج کرتے ہیں، یعنی 20%۔ اچھا، اس کا مطلب ہے کہ جو 80% جو کیسز آتے ہیں ان کی تفتیش نیچے پہلی، دوسری یا تیسری اسٹیج پہ ٹھیک ہوئی ہوتی ہے، اس کے اندر کوئی ایسا بڑا نقص نہیں ہوتا کہ ہم اس کو تبدیل کریں۔ تو ایک تو یہ ہے کہ اوور آل ہمارا جو تفتیش کا سٹینڈرڈ ہے وہ اچھا ہے، وہ برا نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ جیسے آپ نے فرمایا ترجیحات، میری ایک ترجیح ہے۔ اچھا سر، ترجیحات کی طرف بھی آتے ہیں
ترجیحات پہ بات کریں گے ایڈیشنل آئی جی انویسٹیگیشن کے ساتھ، لیکن وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، دوبارہ گفتگو کا سلسلہ وہیں سے جہاں بریک پہ جانے سے پہلے ہم نے منقطع کیا تھا۔ اچھا سر، بات ہو رہی تھی ترجیحات کی، تو وہ بریک آ گئی تو میں نے اس لیے روکا۔ کیا ہے ترجیحات؟ سر 4 ترجیحات ہے۔ اچھا، میرا ڈریم ہے کہ ہم یہ انویسٹیگیشن میں کر جائیں۔ سب سے پہلی تو یہ ہے کہ جو ہمارا کرائم سین کی اسٹڈی ہے اس کو ہم انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے تک لے جائیں۔ اس وقت ہماری جو سی ایس یو کی ٹیمز ہیں 47 ہے پنجاب پولیس کی نا پورے پنجاب کے اندر، تو میرا ڈریم ہے کہ یہ ہم 200 پہ لے جائیں، اس سے ہمارا ہر کرائم سین جو ہے نا اس کی بہت اچھی اسٹڈی ہوگی۔ یہ ایک میرا ہے نمبر 1 پرائرٹی، اس کے اوپر کام ہو رہا ہے، انشاءاللہ ہم کریں گے۔ دوسری میری پرائرٹی یہ ہے کہ جو کاسٹ آف انویسٹیگیشن ہے وہ 100% جو ہے ہر آئی او کو ملے، اس سے ہمارے جو نظام ہے وہ بہت بہتر ہوگا، کوالٹی آف انویسٹیگیشن جو ہے وہ بہت بہتر ہو جائے گی۔ تیسرا جو سب سے امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے وہ ہے پروسیسنگ، پیکیجنگ اینڈ پروسیسنگ آف ایویڈنس۔ جو ہم ایویڈنس کرائم سین سے اٹھاتے ہیں اس کی جو پیکیجنگ ہے، پروسیسنگ ہے، اس کو ہم انٹرنیشنل سٹینڈرڈ پہ لے کے جائیں، یہ تیسری ہے۔ اس وقت ہم پہلے سے بہتر ہیں، آج سے 10 سال پہلے ہماری جو ایویڈنس کی پیکیجنگ تھی آج اس سے بہتر ہے، لیکن مزید بھی اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں بہت اچھے ایویڈنس روم بنانے کی ضرورت ہے۔ اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ وہ یہ ہے کہ 2017 میں ڈیجیٹائزیشن کا یا ڈیجیٹلائزیشن کا ایک کام شروع ہوا تھا پولیس کے اندر 2017 میں، اور مشتاق سکھیرا صاحب اس وقت آئی جی تھے، ان کا یہ کنٹریبیوشن ہے، بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے، جس میں آج ہمارا پورا جو تھانے کا نظام ہے وہ پولیس اسٹیشن ریکارڈ مینجمنٹ سسٹم کی صورت میں ڈیجیٹلائزیشن اس کی ہو چکی ہے۔ میری خواہش یہ ہے کہ اس کے اندر ہم 100% ڈیجیٹلائزیشن پہ چلے جائیں اور ہر ڈاکیومنٹ جو ہے وہ QR کوڈڈ ہو۔ ابھی کچھ ہمارے کام مینول چل رہے ہیں اور جو مینول نہیں ہیں اس میں ہم ڈیجیٹل پرنٹس جو ہیں وہ یوز کرتے ہیں کیس فائلز کے اندر، لیکن وہ ڈیجیٹل پرنٹس ایسے ہیں جو سسٹم جن کو لاک نہیں کرتا۔ تو ہمیں 100% ڈیجیٹلائزیشن کے اوپر جانا چاہیے، جس میں ہمارا ہر ڈاکیومنٹ جو ہے وہ سسٹم کے اندر ہی جنریٹ ہوگا، اور جب وہ سسٹم سے ایک دفعہ باہر آ جائے گا، پرنٹ ہو جائے گا، تو اس کو نہ چینج کیا جا سکتا ہے، نہ ماڈیفائی کیا جا سکتا ہے۔ بلاک چین ٹیکنالوجی اس کو پروٹیکٹ کرے گی، اور QR کوڈ جو ہے اس کی آئیڈینٹی کو واضح رکھے گا دوسروں سے ڈفرینٹ۔ تو یہ 4 چیزیں ہیں جو انویسٹیگیشن میں اگر ہم کریں گے تو اس سے ہماری انویسٹیگیشن مزید مضبوط ہو جائے گی۔ اچھا، کیا سر انویسٹیگیشن کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے AI کی بھی مدد لی جا رہی ہے، اور کیا کوئی ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کا بھی استعمال ہے؟ 100 چیزیں ہیں، اور آپ نے 4 کہی تھی۔ AI جو ہے اس کو ہم سب بتائیں سر۔ اس میں جو AI ہے اس کی تو ہم آلریڈی یوز کر رہے ہیں۔ سیف سٹی ہمارا وہ ادارہ ہے کہ جس نے ریسنٹ پاسٹ کے اندر بہت زیادہ ٹیکنالوجی کو انٹروڈیوس کروایا ہے ہمارے پولیس کے پروسیسز کے اندر۔ اچھا، تو انویسٹیگیشن میں بھی AI کو یوز کر رہے ہیں ہم، جیسے ہمارا فیس جو ریکگنیشن کا سسٹم ہے سارا، یہ سارا AI انیبلڈ ہے۔ اس کے علاوہ ایک بات جیسے میں نے عرض کی کہ سب سے جو اہم چیز ہوتی ہے، جو کور ہے کسی آرگنائزیشن کا، وہ پیپل ہیں، لوگ ہیں، آپ کے انویسٹیگیٹرز ہیں۔ تو ایک میری یہ بہت بڑی خواہش ہے اور میری پرائرٹی ہے، اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے، اور وہ ہے سرٹیفکیشن آف IOs۔ ہم اپنے جو انویسٹیگیٹنگ آفیسرز ہیں باقی ملکوں میں جس طرح ان کی سرٹیفکیشن ہوتی ہے وہ ہم کریں۔ اس سے 2 چیزیں ہوں گی، ایک تو ان کا اپنا کانفیڈنس جو ہے وہ بوسٹ ہوگا۔ کسی عدالت میں اگر یہ سوال پوچھا جائے کہ ہاں جی آپ تفتیشی ہیں، تو آپ نے یہ تفتیش کی ہے، بتائیں آپ کے پاس یہ تفتیش کرنے کا جو سٹینڈرڈ ہے، کیا سٹینڈرڈ ہے، کون سا آپ نے امتحان پاس کیا ہے، تو وہ اس کے پاس ایک سرٹیفکیٹ ہو جس سے وہ بتائے کہ وہ سینئر انویسٹیگیٹر ہے، جونیئر انویسٹیگیٹر ہے، یا وائٹ کالر کرائم کے اندر اس کی اسپیشل ٹریننگ ہے۔ تو یہ جو سرٹیفیکیشنز ہیں یہ کوالٹی آف انویسٹیگیشن کو بہتر بھی کریں گی، اور اس میں تفتیشی افسران کے کانفیڈنس میں بھی اضافہ ہوگا۔ اچھا سر، صوبے میں تفتیشی نظام کو یکساں معیار پہ کیسے چلا رہے ہیں؟ دیکھیں، معیار جو ہے وہ قانون بناتا ہے،
आपका कानून यकसा है पूरे मुल्क के अंदर, ठीक है। आपके पुलिस रूल्स यकसा हैं पूरे मुल्क के अंदर, और आपके जो बाकी जो लॉज हैं, रूल्स हैं, SOPs हैं, पंजाब की हद तक वो यकसा हैं, बल्कि पंजाब के SOPs जो हैं वो बाकी भी हमारे सूबों में जो हमारे कोलीग हैं वो हमसे मंगवाते हैं, बारो करते हैं और इम्प्लीमेंट करते हैं। तो पंजाब इज़ लीडिंग इन डेवलपमेंट ऑफ इन्वेस्टिगेटिव प्रोसेसेस। तो यूनिफॉर्मिटी जो है उससे तो पुलिस निकल ही नहीं सकती, क्योंकि हम तो एक खुद यूनिफॉर्म्ड ऑर्गेनाइजेशन है। हमारा बंदा अटक में चाहे तफ्तीश कर रहा हो, या DG खान में कर रहा हो, या सरगोदा में कर रहा हो, या लाहौर में कर रहा हो, टूल्स उसके इन्वेस्टिगेशन के सेम हैं, रूल्स भी सेम हैं, लॉज भी सेम है। कुछ कैपेसिटी का इशू होता है समटाइम्स के, मसलन फॉर एग्जांपल बड़े शहरों में स्पीड ऑफ पुलिसिंग फास्टर है और प्रेशर ज़्यादा है काम का। बड़े शहरों के तफ्तीशी अफसरान जनरली कुछ ज़्यादा उनके पास टूल्स होते हैं। अगर एक बहुत दूर अफ्तादा जगह पे एक तफ्तीशी है तो शायद उसको इतने चैलेंजेस नहीं आते जिससे वो नए टूल्स जो हैं वो सीख सके। तो चैलेंज जो है उससे रिस्पांस पैदा होता है। जितनी ज़्यादा आप चैलेंज फेस करेंगे एज एन इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर, उतनी ज़्यादा आपकी कैपेसिटी ज़्यादा बिल्ड होगी। हमारी ट्रेनिंग रेजीम भी यूनिफॉर्म है। हमारा जो तफ्तीशी रहीम यार खान का है, या अटक का, या लाहौर का, या सरगोदा है, सब की तरबियत एक जैसी होती है। तो यूनिफॉर्मिटी, जो यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड्स हैं वो पुलिस के अंदर बहुत हैं। अच्छा, आपने टूल्स की बात की, क्राइम सीन की बात की। क्राइम सीन एक बुनियादी जुज़ है, एक बुनियादी चीज़ है किसी भी जुर्म और उसमें मुलविस अनासर को पकड़ने के लिए। गुज़श्ता दिनों आपकी तरफ से उसको भी महफूज करने के लिए कोई इक़दामात किए गए थे, कोई किट्स वगैरह जो है वो तैयार की गई थी, वो हमारे देखने वालों को बताएं। आज हमारे जो 750 तकरीबन थाने हैं और 100 से ज़्यादा हमारी चौकियां हैं, सबकी गाड़ियों में हमने क्राइम सीन प्रोटेक्शन किट्स रखवा दी हैं। क्योंकि जब क्राइम होता है तो हमारी CSU की गाड़ी, जैसे मैंने कहा पंजाब में सिर्फ 47 है, जो मैं 200 करना चाहता हूँ, तो उनसे पहले हमारी थाने की या चौकी की गाड़ी वहाँ पहुँच जाती है। तो उसमें हमने ये किट्स रखवा दी ताकि वो क्राइम सीन को जाके उसको एनसर्कल करके प्रोटेक्ट कर दें, ताकि उसको पब्लिक जो है क्राइम सीन को डिस्टर्ब ना करे, ताकि जब क्राइम सीन यूनिट वाले आएँ, चाहे वो पुलिस वाले हों या PFS से, तो वो क्राइम सीन महफूज रहे। तो एक तो हमने ये इसमें काम किया है। इससे भी क्वालिटी ऑफ इन्वेस्टिगेशन आने वाले दिनों में, क्वालिटी ऑफ इन्वेस्टिगेशन, एक बात मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि ऐसी चीज़ नहीं है कि जो ओवरनाइट जिसमें तब्दीली आएगी। आप नए प्रोसेसेस, नई चीज़ें इंट्रोड्यूस करवाते हैं, नए स्टैंडर्ड सेट करते हैं, उनको लोग सीखते हैं, इम्प्लीमेंट करते हैं, लॉन्ग टर्म इसके इफ़ेक्ट्स आते हैं। अच्छा सर, इन्वेस्टिगेशन एक बुनियादी जुज़ है और महकमा पुलिस, मैं पंजाब पुलिस नहीं बात करता, महकमा पुलिस में इन्वेस्टिगेशन ना हो तो पुलिस, मेरा ख्याल है वो एक बस वॉच एंड वार्ड ही रह जाएगी। तो सर क्यों इन्वेस्टिगेशन को वो मुकाम नहीं मिल सका जिसकी वो मुस्तहिक है? उसको वो तवज्जो, वो वसाइल क्यों नहीं मिल सके जो ज़रूरी हैं? इन्वेस्टिगेशन के पास मेरा ख्याल है कि वसाइल काफ़ी हैं, वसाइल की कमी नहीं है। लेकिन जो आप सवाल पूछना चाह रहे हैं कि ऑपरेशंस और इन्वेस्टिगेशन के जो होता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज, असल में ऑपरेशंस की ज़िम्मेदारियां जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, मल्टीपल किस्म की ज़िम्मेदारियां हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल लाहौर में अगर क्रिकेट मैच आ गया है, ऑपरेशन वालों ने उसको संभालना है। कहीं पे कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, उसको ऑपरेशन वालों ने देखना है। सिक्योरिटी के मसाइल हैं, ऑपरेशन वालों ने देखना है। तो ऑपरेशंस की जो ज़िम्मेदारियां हैं वो मल्टीपल हैं। इस वजह से उनको जो रिसोर्स है, ह्यूमन रिसोर्स, वो ज़्यादा चाहिए। इन्वेस्टिगेशन जो है ये एक फोकस से करने वाला काम है। इसमें 1, 2, 3 लोगों की जो टीम है किसी एक केस को अच्छा इन्वेस्टिगेट कर लेती है। केस कॉम्प्लेक्स हो, बड़ा हो, हम टीम का साइज़ ज़्यादा भी कर देते हैं, उसमें 5-7 लोग भी शामिल हो जाते हैं, लेकिन इनका काम फोकस्ड है। तो इस वजह से हमें लगता है कि शायद ये हमें इतने नज़र नहीं आते बाहर हरकत में, क्योंकि ये सिर्फ तफ्तीश करते हैं, बाकी सारे का सारा जो बोझ है और जो चैलेंजेस हैं वो ऑपरेशन वालों के हैं। अच्छा सर, मुझे एडिशनल IG इन्वेस्टिगेशन पंजाब शहजादा सुल्तान बताएं कि उनके कैरियर में कोई ऐसा केस जिसने बड़ा टफ टाइम दिया हो, हला दिया हो जिसकी तफ्तीश ने। ऐसे बहुत सारे केसेस हैं, हमारी नौकरी में आते रहते हैं, लेकिन एक केस जो आपके भी नोटिस में जो लाहौर में हुआ, मोटरवे वाला रेप केस,
وہ 33 ڈیز جب تک کہ وہ ملزم پکڑا نہیں گیا تو ہم آن ٹوز تھے. پوری لاہور پولیس آن ٹوز تھی, پوری لاہور انویسٹیگیشن آن ٹوز تھی. شاید ہی کسی رات ہماری ٹیمیں جو ہیں ان کی نیند پوری ہوئی ہو, اور پورے پنجاب میں ہم پھیلے ہوئے تھے کیونکہ اس میں بہت زیادہ پریشر تھا, اور انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی وہ کیس ہائی لائٹ ہوا, تو ہمارے اوپر بہت زیادہ توقعات تھیں ہم سے, اور پریشر تھا کہ کسی طرح وہ ملزم گرفتار ہو جائے. تو وہ ایک چیلنجنگ کیس تھا. گاڈ ہیز بین ویری کائنڈ, وہ سکسیزفلی ورک آؤٹ ہوا, ملزم پکڑے گئے, کیسے ان ہوا کو سر؟ سزا بھی ہو گئی. کیسے ہوا سر؟ تھوڑا سا. ہاں, وہ اس طرح ہوا تھا کہ وہ شخص جو تھا وہ اپنے ہر طرح کے فون شون پھینک کے تو وہ ایک بہت دور افتادہ گاؤں کے اندر, جھنگ کے اندر جا کے کسی ڈیرے کے اوپر ملازم ہو گیا, کیونکہ اس کا فیس میڈیا پہ آ چکا تھا. تو وہ چھپتا پھرتا تھا ایسی جگہ کے لیے کہ جہاں پہ لوگوں کے پاس ٹی وی بھی نہ ہو اور کوئی اس کو شناخت نہ کر سکے. اس نے اپنا تھوڑا سا حلیہ بھی بدل لیا تھا. تو اس وجہ سے بہت بڑا چیلنج تھا اس کو ڈھونڈنا. تو لیکن یہ کہ ہماری ہیومن انٹیلیجنس ایک چیز ہوتی ہے انویسٹیگیشن کے اندر, ایک ہماری ٹیکنیکل انٹیلیجنس ہوتی ہے اور ایک ہیومن انٹیلیجنس. تو وہ پھر ہیومن انٹیلیجنس کی مدد سے اس کا ہمیں ٹریس ملا. اچھا سر, آخری سوال, کہاں دیکھنا چاہتے ہیں یا کہاں دیکھ رہے ہیں انویسٹیگیشن کو آپ؟ انویسٹیگیشن کو کہاں دیکھنا چاہتا ہوں وہ ہے کہ میں انویسٹیگیشن کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ اس اسٹینڈرڈ اور کوالٹی کی ہو کہ جو کرمنل جسٹس سسٹم کو فلی سپورٹ کرے. اور اس کا مطلب کیا ہے, اتنی اچھی کوالٹی کی انویسٹیگیشن ہو کہ جو ہمارا کنوکشن ریٹ ہے جو ایگزسٹنگ ہے, جو تقریباً اس وقت 20% کے اراؤنڈ ہے, تو یہ زیادہ ہو, اور کنوکشن ریٹ امپروو ہوگا. جو واقعی سزاوار ملزمان ہیں ان کو سزا ملے گی, تو یہ انویسٹیگیشن کی کامیابی ہے. دوسری انویسٹیگیشن کے بارے میں میرا یہ ہے کہ بے گناہ بندے کو ٹچ ہی نہ کیا جائے, اور اگر بے گناہ بندے کو شامل تفتیش کرتے ہیں تو ارلی سٹیج پہ اس کو بے گناہ لکھ کے تو اس کو فارغ کیا جائے. یہ بھی ایک سٹینڈرڈ ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ اچھی انویسٹیگیشن کا ہمیں اچیو کرنا چاہیے. بے گناہ بندے بہت دیر تک تفتیشوں میں پھنسے رہتے ہیں, الجھے رہتے ہیں, تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ان کو ارلی ریلیف پرووائڈ کرنا. عدالت سے جا کے وہ ریلیف لینے کے بجائے ان کو انویسٹیگیشن کی سٹیج پہ ریلیف ملنا چاہیے. کیا کہیں گے پنجاب کی عوام سے آپ؟ سچ ہی ہمارا سیویئر ہے, اور سچ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے 99 جو نام ہیں ان میں سے اللہ تعالیٰ کے ایک نام ہے حق. تو جو بات حق پہ مبنی ہوگی, جو بات سچ پہ مبنی ہوگی, جو ایف آئی آر حقیقت پہ مبنی ہوگی, جس ایف آئی آر میں بے گناہ لوگ نہیں ہوں گے, وہ ایف آئی آر جو ہے اس میں انصاف ملنے کے امکانات زیادہ روشن ہیں. تو ہمیشہ جب پولیس کے پاس آئیں سچ بتائیں اور بے گناہ بندوں کو نامزد نہ کریں. ہمیشہ سچ بولیں, بے گناہ افراد کو نامزد نہ کریں. باتیں سنی آپ نے ایڈیشنل آئی جی انویسٹیگیشن پنجاب شہزادہ سلطان کی. یہاں پروگرام دا ریئل ٹروتھ کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.